نضر الله وجوها لم تزل مثل السحاب من وريد القلب تروي عند من كل الهضاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن هدى بهديه إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن إبراهيم كان أمة قانتا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، سنة أبيكم إبراهيم، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. ہم جس مہینے سے گزر رہے ہیں یہ ذوالحجہ کا مہینہ ہے، اور اسی مہینے کے سلسلے میں قرآن کریم نے کہا، والفجر ولیال عشر، اللہ رب العزت نے لیالی عشر کی جو قسم کھائی ہے، حضرات مفسرین فرماتے ہیں کہ لیالی عشر سے ذوالحجہ کی 10 رات مراد ہے. حضرت ابراہیم علیہ الصلات والسلام کی شخصیت یہ کسی بھی مسلمان پر ڈھکی چھپی نہیں ہے. قرآن کریم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد اگر سب سے زیادہ کسی کا تذکرہ کیا ہے تو وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام. قرآن نے بہت مقامات پر ان کی آزمائشوں کو اور سب چیزوں کو بیان کیا، مگر قرآن کریم نے ان کا جو تعارف اس آیت کریمہ میں کرایا، ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا، کہ ابراہیم اپنی ذات میں خود ایک پوری امت تھے، پوری انجمن تھے، کہ ایک بڑی جماعت مل کر جتنے کام نہیں کر سکتی اتنے کام ابراہیم نے کر کر دکھائے. تو حضرت ابراہیم علیہ الصلات والسلام کی شخصیت کا تعلق چونکہ اس مہینے سے ہے، اس طور پر کہ اسی مہینے میں حضرت اسماعیل علیہ الصلات والسلام کا واقعہ پیش آیا جس کی مناسبت سے حج کو رکھا گیا، اور 8, 9, 10, 11 اور 12 ان 5 دنوں کو ایام حج کہا جاتا ہے، جس میں حجاج 8 کو منا میں ہوتے ہیں، 9 تاریخ کو عرفہ میں ہوتے ہیں، پھر مزدلفہ میں ہوتے ہیں، پھر 10 کو پھر دوبارہ منا میں آتے ہیں، 10, 11 اور 12 منا میں، اسی جگہ پر جہاں پر حضرت ابراہیم علیہ الصلات والسلام اپنے صاحبزادے کو لے کر جا رہے تھے، اور راستے میں شیطان نے آپ کو وسوسے کے ذریعے سے بہکانے کی کوشش کی، اور آپ نے اس موقع پر اس کے طرف پتھر پھینک کر مارے، وہیں پر رمی جمرات ہوتا ہے. اب یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلات والسلام کی کیسی قربانی اور ان کی کیسی مقبولیت تھی کہ ابراہیم علیہ الصلات والسلام کے ان تمام اعمال کو خاتم الانبیاء والمرسلین کی امت کے لیے ایک اہم فریضے کے ارکان بنا دیے گئے. یہ ابراہیم علیہ الصلات والسلام کے اخلاص کی برکت تھی. ابراہیم علیہ الصلات والسلام نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ یہ اللہ رب العزت کہہ رہے اپنے بیٹے کو ذبح کرو، تو ایسا نہیں کہا کہ اللہ بیٹے کو بھی دنیا میں کوئی ذبح کرتا ہے، نہیں، کہا کہ میں نے تجھے دیکھا، انی اذبحک فانظر ماذا ترى، کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں تو ذرا بتاؤ تمہاری کیا رائے. تو بیٹا بھی ابراہیم کا تھا، اس نے کہا، کیا کہا؟ یا ابت فعل ما تؤمر، اے میرے والد محترم، آپ کو جو حکم دیا گیا آپ کر گزری. ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، آپ مجھے صابرین میں سے پائیں. کس میں سے پائیں گے؟ صابرین، یعنی صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. تو حضرت ابراہیم علیہ الصلات والسلام اور حضرت اسماعیل علیہ الصلات والسلام کا یہ طریقہ کہ ابراہیم کا بات کو ماننا اور اسماعیل کا اس پر تیار ہونا، دنیا کی تاریخ میں اس کی مثال کہیں پر مل سکتی نہیں ہے.
کہ ایسی زبردست قربانی کا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور اسماعیل دونوں نے مظاہرہ کیا۔ اللہ رب العزت حضرت اسماعیل کی قربانی نہیں چاہتے تھے، اللہ کیا چاہ رہے تھے؟ لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْ، اللہ یہ چاہ رہے تھے، دیکھنا چاہ رہے تھے کہ کیا یہ لوگ اپنی انا کی قربانی کرتے ہیں یا نہیں۔ انسان کی کامیابی ہے اپنی انا کی قربانی، ورنہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ آپ نے چھری کو اتنا تیز کیا کہ کسی بھی چیز پر اگر رکھ دیا جائے تو وہ کٹ جاتی، مگر چھری جو ہے وہ حضرت اس لیے آپ نے زیادہ تیز کیا کہ کہیں باپ کی محبت جوش میں نہ آ جائے، اور چھری زیادہ تیز نہ چلی تو میں اسے چھوڑ نہ دوں اور اللہ رب العزت ناراض نہ ہو جائے، اس لیے بہت تیز کیا اس کو۔ مگر اللہ نے اسی چھری کو حکم دیا کہ بھئی تجھے کاٹنے کا کام نہیں کرنا ہے، تو وہ چھری کیسے کاٹ سکتی تھی کتنی بھی تیز کر لی جائے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ پوری جو سیرت ہے، یہ در حقیقت ہم سب کے لیے اس بات کی علامت ہے کہ انسان کو اللہ رب العزت کے لیے اپنی ہر طرح کی قربانی کے لیے تیار ہونا چاہیے۔